السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یتھ ویڈیو کلپ اندر وچھو اس مختصرن کہ تم فتاوا یم زن علماء دیوبند و شباز اوقاتن یہ تریو طلاق کو پتہ رجوع کرنک فتوا مسلمان دیت متن اور یزن جاہل اخ اس ونکن تی کشیر اندر مفتین انسان یش وانن کہ یہ ہسا چ مفتی یعقوب بابا المدنی حفظہ اللہ تعالی تم ہسا چ فتوا دیت یس یہ لکن جنہچ یس یہ دعوت دیوان استغفر اللہ من کل دم حالانکہ ات کزا حقیقت چھ گوڑک نمبر وچھو اس کی تم فتوا یم زن علماء دیوبند چھ دیتمتی اس متن مثال مفتی کفایت المفتی اندر چھ مفتی کفایت اللہ دہلوی سوال گسن کہ اگر ہسا کان علماء اہل حدیث نش سوال ترائی ام طلاق کن اور پتہ تٹھ پٹ عمل کرے مفتی کفایت اللہ دہلوی شو واپس جواب دیوان ایک مجلس میں تین طلاقیں دینے سے تینوں طلاقیں پڑ جانے کا یہ مذہب جمہور علماء کا ہے اور ائمہ اربع اس پر متفق ہے جمہور علماء اور ائمہ اربع کے علاوہ بعض علماء اس کے ضرور قائل ہیں کہ ایک رجعی طلاق ہوتی ہے اور یہ مذہب اہل الحدیث نے بھی اختیار کیا ہے اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ طاووس رحمہ اللہ اکرمہ رحمہ اللہ ابن اسحاق سے منقول ہے یعنی اہل الحدیث نے دوسری مذہب اور ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سن طاووس اکرمہ ابن اسحاق سے دوسری منقول بس کسی اہل حدیث کو اس حکم کی وجہ سے کافر کہنا درست نہیں اور نہ وہ مستحق اخراج علی المسجد ہے یعنی کنس اہل حدیث آت پر جیسے یہ تانوزنی کریں یہ نہ سا چھو بالکل درست کیں اور نہ چھو اخراج علی المسجد امی کو شکرین سو کرن مسجد مزی نبر یہ نہ سا چھو درست کہیں ام چھو ورن کی یہ سا چھو علماء اخ طبقو چھو رود متن یت مزی ابن عباس چھو یت مزی تعووس چھو یت مزی اکرمہ چھو یت مزی ابن اسحاق چھو کیا یہ امتی ایسا نعوذ باللہ زنہج دعوت دیوان نعوذ باللہ من غضب اللہ یتے پوٹ چھو مثال کے طور پر اس دویمس نمبرس پہ یت ہسا کتاب موجود یت کتاب مز یہ زن اشریہ اخ رسال نیرن پاکستان اندر یت زن سرفراز صفدر دیوبندی صوب نچو حافظ زاہد حسین راشدی چلاوان تم یم کتاب ہندس یم رسال کس یو زن دسمبر زاس دہ رسال چھ ات مزہ کہ فتوی ریلیکزیشن فتوی ریلیکزیشن مزہ کہ یم زن فتوا یمن مزہ ریلیکزیشن تہ خیال تاون آسان پچی مثال دیوان کہ اخ عیسائی جوڑا ہسا اس تمو ہسا کر کام تم چھ تم اس دہ باہ وری مسلمان اور ام پتہ مسلمان بننے پتہ اک سات امس یہ معاملہ کی گسن بچن دون تو یمو دت امس ترے طلاق اور یتھی ترے طلاق دتو تو یمو ام سات چھ ساری تمام علماء نے حلالا کا فتویٰ دیا یعنی تمام علماء چھ حلالا حک فتویٰ دیتمت کسی نے مشورہ دیا ہے کہ دارالعلوم ندوۃ العلماء لکھنؤ کے اجلاس میں مفتی محمد شفیع صاحب آئے ہیں ان سے رجوع کرو یعنی مفتی محمد شفیع صاحب چامد تو ایک گھسو تو ایک گھسو تمہیں سے رجوع اور ام پتہ تم تمہیں سے آئے مفتی صاحب تم دیکھو سوری حال چال نیو ساتھ تھی لکھتا گومت کیا چھ تاکہ بہ دم ات پہ فتویٰ ام پہ مفتی صاحب تحریر لگن سارے تمہیں حلال حکم مشورہ کہ تھی گھسا حلالہ نعوذ باللہ اگر ترے طلاق کو پتہ رجوع تھی اتھ ون یہ زینا اس تھی حلالہ کس ناوس پہ بے شرمی ہند بازار گرم چھو کرن بے شرمی اڑ چھو کھولن تم چھنا تہ اتھی ون یمن مسلمانن تہ اسو دیتمت یس یہ حلال حک فتویٰ تم ساتھ مگر مفتی محمد شفیع چھ ون مسلمانوں کا ایک مسلک موسومہ با اہل حدیث کے نزدیک ایک ہی طلاق ہوئی رجوع کر لیا جائے کہ مسلمانن مز اخ طبقہ اہل الحدیث تم ہسا چھ ون کہ اکوئی چھ پیمت لہذا تھی کرو سا رجوع وہ چلے گئے اور رجوع کر لیا تم گئے اور کور تمو رجوع کیا مفتی محمد شفیع سہ چھ اس میں تیل مز زنہ فتویٰ تیل دن پنہ وقت اندر یس زن دیوبندی چھ اور یتھے سہ دراو جب وہ چلے گئے تو مفتی صاحب نے فرمایا اگر اس وقت میں یہ فتویٰ نہ دیتا تو یہ جوڑا پھر عیسائی ہو جاتا یہ جوڑا ہسا گھسا پتہ عیسائی میں شامل جس اسلام میں میری ایک ذرا یعنی جس اسلام میں ایک ذرا سی غلطی کی تلافی ممکن نہیں وہ مذہب صحیح نہیں ہو سکتا کیا پتہ سما دفعہ ہے یہ ہسا سم مذہب یت مزن اکہ غلطی نش تلافی چنی معافی چن کی ما بنین بے مسلمان وہ یہ پان باسن تیت فتویٰ کہ انسان ما ہے امس اسلام مز تلتھ یہ وجہ چھ اسلام آباد پہ اگر کان
خبر اوڑی پیٹھا یا کوفواری پیٹھا یہی سجن توی ظالمن نش گسن کی سجن گسن سدی مفتی اکو باب تم چ پتا اتن چ من اسلام تے محفوظ اتن چ عزت تے محفوظ یم کی وجہ زن پتم فتوا تے حاصل کرن چ سوچ کرن کہ وہ مفتی کفایت اللہ صاحب کفایت المفتی میں فتوا ہے مفتی محمد صاحب کی کفایت المفتی میں فتوا ہے اگر کوئی شخص اہل حدیث سے فتوا لے کر رجوع کر لے تو اسے متعون کرنا جائز نہیں اگر ایک کانہ شخص اہل الحدیث نش فتوا حاصل کرے ام پتہ کر رجوع تمن چھن کانہ تان و تشنی کرنی ضرورت اور یہ شجاہل انسان امس کیا ون انسان جو مفت جو خود مفتی صاحب نے بہت سے فتوا مالکی مسلک پر دیے ہیں آپ غور فرمائیں کہ ہمارے اکابر تو اس قدر وسعت فکر اس ہمارے اکابر کو تو اس قدر وسعت فکر تھی اور ہم ہیں کہ ذرا ان باتوں پر فتوا دے رہے ہیں یعنی یم جاہل برابر ات پہ زن یہ یا انسان تمت ات پہ زن مفتی محمد شفیع صاحبن ترین طلاقوں پہ رجوع فتوا دیو کیا سوسا نوز تم دنوں فتوا کیا تم تھے ہمیشہ خطرہ زناس پہ اور سوچ کران کہ مفتی کفایت اللہ صاحب وان کہ اگر اہل فتوا حاصل کرے تمہ تانو تشنی جائز کرنی کہیں تہ مثال کے طور پر اتنے پہ منشا کتاب عمدۃ الاثاث یہ زن ات مسلس پہ آمت فی حکم طلاق ثلاث سرفراز خان صفدر دیوبندی صوب یت کتاب مجھ سے تم لکھن کہ عبداللہ لکھنوی حنفی صوب یہ زن تمس تہ ہسا تمس تس صفح نمبر اکھ کہ عبداللہ لکھنوی حنفی تمس تم سات زن مسلہ کن سات گھان تم سہ زبان اگر زیادہ ضرورت مثال اس صورت میں یعنی طلاق ترین مسلن ہند اگر اخ طلاق ترین اکس مجلس میں تر طلاق گھس سوا اس صورت میں حنفیہ کے نزدیک تین طلاقی واقع ہوں گی اور بغیر تحلیل یعنی حلالہ کے بغیر نکاح ندرست ہوگا مگر بوقت ضرورت اگر اس عورت کا علیحدہ ہونا اس سے دشوار ہو اور احتمال مفاسد زائد کا ہو تقلید کسی اور امام کی کرے گا تو کچھ مذائقہ نہ ہوگا یعنی اگر ہم ساتھ تن سو پنس امامس نبر نیرت بدل کنس امام سن قول اختیار کرے اور تمس پہ نسا کہیں تہ یہ یہ کان تہ مسلہ پہ ونان وہ کسی عالم شافعی سے استفسار کر کے اس فتوا پر عمل کر لے یعنی اگر دشوار آسے عام انسان ہے کہ اصل پہ بدل کنس امام سنس مسلس پہ عمل کرتن سہ کہ ہمیں گھر پن بھائی سیت یہ عبداللہ لکھنوی تہ حنفی فتوا دیوان یا اگر پہ تھی دپو ہے بت سروان صفدر دیوبندی صاحبن ات دمت یہ نسا حجت کہ یہ سا ہوت مخالف آئمہ اربعہ جمہور المان حالانکہ سہ سن بحث کی گو کفایت المفتی تس دن مفتی محمد شفیع صوبن دیت عبداللہ لکھنوی صوب دیوان اور عبداللہ کفایت المفتی نے بقول ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکرمہ طاووس یم تمام فتوا دیوان کہ اگر ترین طلاق آخ ہسا ہے انسان مانت سہ ہسا ہے رجوع تک کیا یہ تمام نعوذ باللہ زنہ فتوا دیوان یا آخرس پہ دمہ مختصر کی تفصیل دمو نا زیادہ کی نت وچو تھی بعض کی ویڈیو ات بارس من آمت یت من شرح محن الاثار امام تہاوی سہ دپان کہ ژورمہ صدی اندر وا یہ اخ اہل علم اخ جماعت ہسا یقن گمان تم ٹھ ترین طلاق مانن اکوئے طلاق مثال یہ کتاب الفقہ علی مذاہب الاربع یعنی مذہب اربعن پہ زن کتاب آئی لکھنا کتاب الفقہ علی مذاہب الاربع یہ ترجم کورمت بریلوی بایو یہ زن چھپے مچ جیلانی بک ڈیپو صفحہ نمبر ثور ہت اکو یت من دپان کہ جمہور کی رائے ہے بعض مجتہدین نے اس کی مخالفت کی ہے یعنی ترے طلاق ترے شمار یہ جمہور نظر آئے بعض مجتہدین نے اس رائے کی مخالفت کی ہے جن میں طاووس اکرمہ ابن اسحاق ہے ان کے سربراہ حضرت ابن عباس ہیں وہ کہتے ہیں کہ اس سے طلاق نہیں اس سے تین طلاقیں نہیں ایک طلاق ہوگی اور ہم پچھم بحث کر اور روایت سے ظاہر ہوتا ہے اس بارے میں سب کا اجماع نہیں ہے بلکہ ابن عباس طاووس اکرمہ بعض مجتہدین کی وہ رائے بھی ہے یعنی اتھ پہ اجماع ہرگز کہیں لہذا یہ نسا اجماعی کا مسئلہ جمہور چھ گمت دکنت مگر اہل علم اخ جماعت ہمیشہ یہ فتوا روزم دن کہ ترے طلاق اکوئے طلاق کیا نعوذ باللہ تم ساری مجتہدین سے نعوذ زنہ دعوت دیوان یا اتھے پہ وچو تھی ام پہ حقیقت یہ ہے کہ اس بارے میں اجماع بھی نہیں پایا جاتا کیونکہ بہت سے مسلمانوں نے اس کی مخالفت کی ہے یہ نسا اجماعی مسئلہ اور یہ علماء لیوکھمت تہ کہ یہ نسا اجماعی مسئلہ کی جمہور چھ امی قائلن مگر اختلاف پریت کن صدی اندر لبنہ یوان ات مسئلس پہ تو لہذا کرت یہ گو واضح کہ یہ خالی مفتی یعقوب بابا حافظہ اللہ سند فتوا کی ہمیشہ تہند علماء تہ بوقت ضرورت ات پہ فتوا دیوان اسمت
پنس پنس وقتس اندر لہذا اللہ تعالیٰ سمگو اللہ تعالیٰ دین ایسے امی تعصب نش بچنک توفیق والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ